السلام علیکم، میں ہوں توقیر مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں سر عام نیوز۔ شامل کرتے ہیں آج کی نیوز اپ ڈیٹس۔ ایتھنز میں اخوان بشیدی کے ہاتھوں قتل ہونے والے پاکستانی کا قاتل قوالہ شہر سے گرفتار۔ گزشتہ ہفتے بدھ کے روز مرحہ 29 جون 2019 کو یونان کے معروف شہر ایتھنز کے علاقے غازی میں اخوان بشیدی کے ہاتھوں قتل۔ تفصیلات کے مطابق قتل ہونے والے پاکستانی ذیشان طارق کے قاتل کو پولیس نے آج ایتھنز سے 653 کلومیٹر دور یونان ہی کے شہر قوالہ سے گرفتار کر لیا۔ اطلاعات کے مطابق اجمل خان نامی اخوان باشندہ ذیشان طارق کو چھری کے وار سے قتل کرنے کے بعد فوراً فرار ہو گیا تھا اور یونان سے فرار ہونے کی کوشش میں تھا کہ پولیس نے اسے قوالہ شہر سے ہی گرفتار کر لیا۔ رپورٹ بیورو چیف سرعام نیوز، خالد مغل۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا پیج لائک کیجیے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویب سائٹ www.saryamnews.com کو بھی وزٹ کیجیے۔ اللہ حافظ۔